Yeah.
سبق یہ ہے اور سبق کی بات ہے تو سبق کی بات یہ ہے کہ مکتب عشق کا دستور میرا لا دیکھا مکتب عشق کا دستور میرا لا دیکھا اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا اور سبق کی بات ہے ابھیشیک بھائی سبق تو یہ ہے کہ love towards all malice towards none محبت سب سے غریب نواز کا پیغام ہے میرا نہیں غریب نواز کا پیغام ہے مجھے آپ مجھے دین چشتی فرماتے ہیں کہ نفرت کسی سے نہیں محبت سب سے اور ہمارے حضور حاجی سید سلمان چشتی مدرسہ علی حضور چاہتے ہیں غریب فرمائے ہیں غریب نے آپ کے روبرو پیش کرنے کی جسارت کر رہا ہوں سعادت پا رہا ہوں دوستو سنیے خواجہ موئی کی ہم پر ایسی ہوئی عنایت Thank you.